अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आई होप सो आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों को सूरतुल वाक़िया लफ्ज़ पे लफ्ज़ पढ़ना सिखाऊंगी। चलिए अपने सबक की तरफ बढ़ते हैं और सूरतुल वाक़िया पढ़ना स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा वक़अतिल वाक़िआ, जब क़यामत कायम हो जाएगी। लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा, जिसके वाक़या होने में कोई झूठ नहीं। ख़ाफ़िज़तुर राफ़िआ, वो पस्त करने वाली और बुलंद करने वाली होगी। इज़ा रुज्जतिल अर्दु रज्जा, जबकि ज़मीन ज़लज़ले के साथ हिला दी जाएगी। व बुस्सतिल जिबालु बस्सा, और पहाड़ बिल्कुल रेज़ा रेज़ा कर दिए जाएंगे। फ़कानत हबाअम मुंबस्सा, फिर वो मिसल परगंदा गुबार के हो जाएंगे। व कुंतुम अज़वाजन सलासा, और तुम 3 जमातों में हो जाओगे। फ़अस्हाबुल मैमनति मा अस्हाबुल मैमना, बस दाहिने हाथ वाले कैसे अच्छे हैं दाहिने हाथ वाले। व अस्हाबुल मशअमति मा अस्हाबुल मशअमा, और बाएं हाथ वाले का क्या हाल है बाएं हाथ वालों का। वस्साबिकून अस्साबिकून, और जो आगे वाले हैं वो तो आगे वाले ही हैं। उलाइकल मुक़र्रबून, वो बिल्कुल नज़दीकी हासिल किए हुए हैं। फ़ी जन्नातिन नईम, नामतों वाली जन्नतों में हैं। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन, बहुत बड़ा गिरोह तो अगले लोगों में से होगा। व क़लीलुम मिनल आखिरीन, और थोड़े से पिछले लोगों में से। अला सुरुरिम मौदूना, ये लोग सोने के तारों में बने हुए तख्तों पर। मुत्तकीईन अलैहा मुतक़ाबिलीन, एक दूसरे के सामने तकिया लगाए बैठे होंगे। यतूफ़ून अलैहिम विल्दानुम मुख़ल्लदून, इनके पास ऐसे लड़के जो हमेशा लड़के ही रहेंगे, आमदो रफ्त करेंगे। बिअक्वाबिन व बारीक व कअसिम मिन मईन, आबख़ोरे और जग लेकर और ऐसा जाम लेकर जो बहती हुई शराब से पर हो। ला युसद्दऊन अन्हा वला युनज़िफ़ून, जिससे न सर में दर्द हो न अक्ल में कोई फतूर आए। वफ़ाकिहतुम मिम्मा यतख़य्यरून, और ऐसे मेवे लिए हुए जो इनकी पसंद के हों। वलहमि तैरिम मिम्मा यश्तहून, और परिंदों के गोश्त उन्हें मरगूब हों। वहूरुन ऐन, बड़ी बड़ी आँखों वाली हूरें। कअमसालिल लुअलिल मकनून, जो छुपे हुए मोतियों की तरह हैं। जज़ाअम बिमा कानू यामलून, ये सिला है उनके अमाल का। ला यस्माऊन फ़ीहा लगवन वला तअसीमा, ना वहाँ बकवास सुनेंगे और ना गुनाह की बात। इल्ला क़लीलन सलामन सलामा, सिर्फ सलाम ही की सलाम की आवाज़ होगी। व अस्हाबुल यमीन मा अस्हाबुल यमीन, और दाने हाथ वाले क्या ही अच्छे हैं दाने हाथ वाले। फ़ी सिदरिम मखदूद, बगैर कांटों की बेरियों। व तलहिम मंदूद, तह बेतह केलों। व ज़िल्लिम ममदूद, और लंबे लंबे सायों। व माइम मस्कूब, और बहते हुए पानियों। व फ़ाकिहतिन कसीरा, और बकसरत फलों में। ला मक़तूअतिन वला ममनूआ, जो ना ख़त्म हो ना रुक लिए जाएंगे। व फ़ुरुशिम मरफ़ूआ, ऊँचे ऊँचे फरिश्तों में होंगे। इन्ना अंशअनाहुन्ना इंशाअ, हमने इनकी बीवियों को ख़ास तौर पर बनाया है। फ़जअलनाहुन्ना अबकारा, और हमने इन्हें कंवारियाँ बना दिया है। उरुबन अत्रोबा, मोहब्बत वालियाँ और हम उमर हैं। लिअस्हाबिल यमीन, दाएं हाथ वालियों के लिए हैं। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन, जम गफ़ीर हैं अगलों में से। व सुल्लतुम मिनल आखिरीन, और बहुत बड़ी जमात है पिछलों में से। व अस्हाबुश्शिमाल मा अस्हाबुश्शिमाल, बाएं हाथ वाले क्या हैं बाएं हाथ वाले। फ़ी समूमिन व हमीम, गरम हवा और गरम पानी में होंगे। व ज़िल्लिम मन यहमूम, और स्याह धुएँ के साए में। ला बारिदिन वला करीम, जो ना ठंडा है ना फ़रहत बख्श। इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिका मुतरफ़ीन, बेशक ये लोग इससे पहले बहुत नाज़ों में पले हुए थे। व कानू युसिर्रून अलल हिन्सिल अज़ीम, और बड़े बड़े गुनाहों पर इसरार करते थे। व कानू यक़ूलून अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन अइज़ामन अन्ना लमबऊसून, और कहते थे कि क्या हम मर जाएंगे और मट्टी में और हड्डी में हो जाएंगे, और क्या हम फिर दोबारा उठ खड़े हो जाएंगे। अब आबाउनल अव्वलून, और क्या हमारे अगले बाप दादा भी।
کل ان الاولین والآخرین، آپ کہہ دیجئے گا یقیناً سب اگلے اور پچھلے، لمجموعون الی میقات یوم معلوم، ضرور جمع کیے جائیں گے ایک دن مقرر دن کے وقت، ثم انکم ایھا الضالون المکذبون، پھر تم اے گمراہو جٹلانے والو، لآکلون من شجر من زقوم، البتہ کھانے والے ہو تھوڑ کا درخت، فمالئون منہ البطون، اور اسی سے پیٹ بھرنے والے ہو، فشاربون علیہ من الحمیم، پھر اس پر گرم کھولتا پانی پینے والے ہو، فشاربون شرب الہیم، اور پھر پینے والے بھی پیاسے اونٹوں کی طرح، ھذا نزلہم یوم الدین، قیامت کے دن ان کی مہمانی یہ ہے، نحن خلقناکم فلولا تصدقون، ہم ہی نے تم کو پیدا کیا پھر تم کیوں باور نہیں کرتے، افرأیتم ما تمنون، اچھا پھر یہ تو بتاؤ کہ جو منی تم ٹپکاتے ہو، اانتم تخلقونہ ام نحن الخالقون، کیا اس کا انسان تم بناتے ہو یا پیدا کرنے والے ہم ہی ہیں، نحن قدرنا بینکم الموت وما نحن بمسبوقین، ہم ہی نے تم میں موت کو معین کر دیا ہے اور ہم اس سے ہارے ہوئے نہیں ہیں، علی ان نبدل امثالکم وننشئکم فیما لا تعلمون، کیا تمہاری جگہ تم جیسے اور پیدا کر دیں اور تمہیں نئے سرے سے اس عالم میں پیدا کریں جس سے تم بالکل بے خبر ہو، وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَىٰ فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ، تمہیں یقینی طور پر ہم پہلی دفعہ پیدائش معلوم ہی ہے کیونکہ عبرت حاصل نہیں کرتے، افرأیتم ما تحرثون، اچھا پھر یہ بھی بتلاؤ کہ تم جو کچھ بولتے ہو، اانتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، تم اسے ہی اگاتے ہو یا ہم اگانے والے ہیں، لو نشاء جعلناہ حطاما فظلتم تفکہون، اگر ہم چاہیں تو اسے ریزہ ریزہ کر ڈالیں اور تم حیرت کے ساتھ باتیں بتاتے ہی رہ جاؤ، انا لمغرمون، کہ ہم پر تو تاوان ہی پڑ گیا، بل نحن محرومون، بلکہ ہم بالکل محروم ہی رہ گئے، افرأیتم الماء الذی تشربون، اچھا یہ بتاؤ کہ جس پانی کو تم پیتے ہو، انتم انزلتموہ من المزن ام نحن المنزلون، اسے بادلوں سے بھی تم ہی اتارتے ہو یا ہم برساتے ہیں، لو نشاء جعلناہ جاجا فلولا تشکرون، اگر ہماری منشا ہو تو ہم اسے کڑوا زہر کر دیں پھر تم ہماری شکر گزاری کیوں نہیں کرتے، افرأیتم النار التی تؤرون، اچھا ذرا یہ بھی بتاؤ کہ جو آگ تم سلگاتے رہو، اانتم انشأتم شجرتہا ام نحن المنشئون، اس کے درخت کو تم نے پیدا کیا ہے یا ہم نے اس کے پیدا کرنے والے ہیں، نحن جعلناہا تذکرۃ ومتاعا للمقوین، ہم نے اسے سبب نصیحت اور مسافروں کے فائدے کی چیز بنایا ہے، فسبح باسم ربک العظیم، پس اپنے بہت بڑے رب کے نام کی تسبیح کیا کرو، فلا اقسم بمواقع النجوم، پس میں قسم کھاتا ہوں ستاروں کے گرنے کی، وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ، اور اگر تمہیں علم ہو تو یہ بہت بڑی قسم ہے، إِنَّهُ لَقُرْآنٌ کریم، کہ بے شک یہ قرآن بہت بڑی عزت والا ہے، فی کتاب مکنون، جو ایک محفوظ کتاب میں درج ہے، لا یمسہ الا المطہرون، جسے صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں، تنزیل من رب العالمین، یہ رب العالمین کی طرف سے اترا ہوا ہے، افبہذا الحدیث انتم مدہنون، پس کیا تم ایسی بات کو سرسری اور معمولی سمجھ رہے ہو، وتجعلون رزقکم انکم تکذبون، اپنے حصے میں یہی لیتے ہو تو جٹلاتے پھرو، فلولا اذا بلغت الحلقوم، جبکہ روح نرخرے تک پہنچ جائے، وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ، اور تم اس وقت آنکھوں سے دیکھتے رہو، وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ، ہم اس شخص سے بنسبت تمہارے بہت زیادہ قریب ہوتے ہیں لیکن تم نہیں دیکھ سکتے، فلولا ان کنتم غیر مدینین، پس اگر تم کسی کے زیر فرمان نہیں،
ترجعونہا ان کنتم صادقین، اور اس قول میں سچے ہو تو ذرا اس روح کو تو لٹانا۔ فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ، پس جو کوئی بارگاہ الہی سے قریب کیا ہوا ہوگا، فَرُوحٌ وَرِيحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيم، اس سے تو راحت ہے، غذائیں ہیں اور آرام والی جنت ہے۔ وَأَمَّا إِن كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينَ، اور جو شخص دانے ہاتھ والوں میں سے ہے، فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينَ، تو بھی سلامتی ہے تیرے لیے تو داہنے ہاتھ والوں میں سے ہے۔ وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ، لیکن اگر کوئی جھٹلانے والے گمراہوں میں سے ہے، فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ، تو کھولتے ہوئے گرم پانی کی مہمانی ہے۔ وَتَصْلِيَةُ الْجَحِيمِ، اور دوزخ میں جانا ہے۔ إِنَّ هَٰذَا لَهُوَ حَقُّ الْيَقِينِ، یہ خبر سراسر حق اور قطعاً یقینی ہے۔ فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ، پس تو اپنے عظیم الشان پروردگار کی تسبیح کر۔ آمین ثم آمین۔ یا اللہ پاک جو کچھ میں نے پڑھا، جس نے سنا، مجھے اور تمام سننے والوں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔